वेलकम टू बिटवीन द लाइंस। मेरा नाम मेहरान वज़ीर है और डॉक्टर ख़ादिम हुसैन साहब मौजूद हैं हमारे साथ। आज हम बात करने वाले हैं कि तालिबान के साथ, जैसे आपको बताया था कि तालिबान के साथ जैसे मुज़ाकरात आगे बढ़ेंगे, कहाँ कहाँ क्या क्या फेजेस आएंगे, उसमें हम आपके साथ बातचीत करेंगे। डॉक्टर साहब, अभी जो तालिबान के साथ मुज़ाकरात का ये जो सिलसिला है, सिलसिला मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जैसे शुरू हुआ पिछले हुकूमत से, ज़ाहिर बात है कि वो कुछ लोग तब्दील हुए, तो अब जो रिसेंटली हमारे आज का, मैं वैसे आपको फोकस बताऊं कि किस पे हम फोकस करें। दो बातें, एक तो ये है कि अभी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में जो ब्रीफिंग हुई है इसके बारे में। दूसरी बात ये है कि तालिबान के तर्जुमान ने कहा कि हम आईन को किसी सूरत में नहीं मानते। ये दो पॉइंट है, मैं आपको फोकस बता रहा हूँ, फिर उस पर आप हमें बताएं भी कि क्या सूरत है। तीसरी बात ये है कि हम इसको किस तरीके से, अगर यहाँ पे आइन को इम्प्लीमेंट करना भी है और ऊपर से तालिबान आइन को मानते भी नहीं है, और तीसरी चीज़ जो बीच में बाकायदा जो ट्रेडिशनल लीडरशिप है, जो मलकान वग़ैरह हैं, वो भी अपना कोई ऐसा जुस्तजू लिए बैठे हैं कि शायद जो हम फाटा मर्जर के ख़िलाफ़ जो हम कोशिश कर रहे हैं, तो हो सकता है वो कोशिश यहाँ से कुछ प्रेशर पड़े तालिबान से और कुछ हम प्रेशर डालें, तो इसमें कोई सूरत निकल आए, वापस हो जाए। तो अब इसको किस तरह, मैं आखिरी बात से शुरू करूँगा। उन लोगों के लिए जो दरअसल इस इंज़माम के ख़िलाफ़ हैं या 25वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ अपनी आवाज़ उठाते आ रहे हैं या एहतजाज करते आ रहे हैं, और ज़ाहिर है कि वो बहुत कम लोग हैं, वो 5% से भी ज़्यादा नहीं होंगे, और उनके अपने मफादात हैं जो बहुत एंट्रेंच्ड हैं, तो उनके लिए कोई खुशखबरी नहीं है। अच्छा डॉक्टर साहब, वैसे इस पे भी बात होनी चाहिए कि उनकी जो ये जो मफादात हैं, वाकई उनके अपने हैं या किसी ने कहा कि आपके मफादात यहाँ से जुड़े हुए हैं? ये अलहदा से इस पे बाकायदा बात होनी चाहिए, बहस होनी चाहिए कि जो इंज़माम के ख़िलाफ़ है, या जो FCR के ख़ात्मे के ख़िलाफ़ है, या जो फाटा को, ये मेरी नए अज़ला को, जो पुख्तनख्वा के नए अज़ला को सियासी तौर पे और इंतज़ामी तौर पे और माशी तौर पे तमाम पश्तून बेल्ट के साथ या खैबर पुख्तनख्वा के साथ इंज़माम के ख़िलाफ़ या मेन स्ट्रीमिंग के ख़िलाफ़ हैं, तो उनके दरअसल क्या मफादात हो सकते हैं, और वो उन मफादात का जुड़ाव या वो मफादात कौन से और मफादात के साथ बहुत करीबी ताल्लुक़ रखते हैं, कोरिलेशन क्या है, ये बहुत तवील बहस है। तो उनके लिए कोई अच्छी खबर नहीं है। अच्छी खबर इस तरह नहीं है कि इस पे वाज़ेह तौर पे तालिबान को, TTP को बताया गया है कि जो इंज़माम का मसला है ये आईनी है, और इंज़माम को किसी भी सूरत में रिवर्स नहीं किया जा सकता, उसको वापस नहीं किया जा सकता। तो उन मलकान साहबान के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है। आपने जैसे अर्ज़ की, आपने बात की, मैं उस पर अर्ज़ कर दूं कि कुछ दिन पहले कौमी इस्लामती कमेटी, जिसको नेशनल सिक्योरिटी कमेटी कहा जाता है, तालिबान की कमेटी है, जिसमें हसास इदारे भी शामिल हैं, फ़ौज के इदारे भी शामिल हैं, दूसरे इदारे भी शामिल हैं, और पार्लियामेंटेरियंस भी शामिल हैं, और वज़ीर-ए-आज़म उसका चेयरमैन होता है। उसकी मीटिंग हुई, उस इजलास में 2-4 बातें जो अभी जो TTP के साथ मुज़ाकरात की मौजूदा सूरत हाल है, उस सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। तो ब्रीफिंग में एक बात तो ये सामने आ गई कि जो उनके मुतालबात में से एक तो ये जो इंज़माम का मसला था, वो तो मैंने आपको बता दिया कि उसके बारे में तो वाज़ेह तौर पे TTP को बता दिया गया है कि इस तरह की कोई बात नहीं हो सकती। लेकिन दूसरी बात जो TTP की था कि हमसे असलहा न लिया जाए, इस पे कई एक सियासतदानों ने ये बात की, जो सिविलियन पार्लियामेंटेरियंस हैं, उन्होंने ये बात की कि अगर इनसे असलहा नहीं लिया जाता तो इसका मतलब ये होगा कि ये सोसाइटी में इंटीग्रेट नहीं होंगे, ये मेन स्ट्रीम सोसाइटी में नहीं आएंगे, इसलिए कि उनके पास असलहा होगा तो वो प्राइवेट मलेशिया ही रहेगा, और आइन के अंदर प्राइवेट मलेशिया के लिए कोई जगह मौजूद नहीं है। तो इसको आप कैसे, इससे मुताबिकत कैसे होगी, यानी मेन स्ट्रीमिंग के साथ इसकी मुताबिकत कैसे होगी इस बात की, और मेन स्ट्रीमिंग के साथ ये फिर आइन के साथ इसकी मुताबिकत क्या होगी। ये जो मर्जर का इशू है, ये तो अलहदा रख ले, ये तो बहुत बड़ा इशू है। इवन असलहा रखना ये भी कितना गैर आईनी है। अब असलहा की जो सियासतदानों ने बात की, तो पार्लियामेंटेरियंस ने, मुंतखब पार्लियामान के अरकान ने जो बात की, कई एक ने बात की, तो उन्होंने नहीं बताया कि भाई अगर ये असलहा भी
کے لیے الاؤ کیا جاتا ہے, اجازت دی جاتی ہے کہ وہ اسلحہ لے کے پھریں, تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ پرائیویٹ ملیشیا ہے, تو پرائیویٹ ملیشیا کے لیے آئین میں کوئی جگہ موجود نہیں ہے. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ان کو جس طرح جس بنیاد پہ مذاکرات ہو رہے ہیں وہ یہ ہیں کہ جو ٹی ٹی پی کا پرائیویٹ ملیشیا ہے وہ عام سوسائٹی میں انٹیگریٹ ہو جائے, وہ عام سوسائٹی کے ساتھ گھل مل جائے. تو وہ گھلے گا ملے گا کیسے؟ اور اس پہ بات یہ ہو گئی کہ پچھلے جو لوگوں نے سرنڈر کیا تھا یا تسلیم ہو گئے تھے اور وہ ابھی تک اسلحہ لیے پھر رہے ہیں, تو ابھی تک بطور پرائیویٹ ملیشیا کے کام کر رہے ہیں. پھر یہ ہے کہ ان کی سے آپ نے جو امن کمیٹیاں بنائی, تو امن کمیٹیوں نے بھی ایک اور طرح کا راستہ اختیار کر لیا. تو یہ جو موجودہ صورتحال اس میں ایک تو مطالبات کی صورتحال. اچھا, یہ امن کمیٹی اب اس کی بات کر رہے ہیں جو فوج نے طالبان کے خلاف بنائی, کہ لوگوں کو اکٹھا کیا اور کہا کہ آپ طالبان کے خلاف. ایک تو وہ کمیٹیاں ہیں, ایک تو وہ کمیٹیاں ہیں, لیکن اس میں سے کچھ کمیٹیاں ایسی بھی بن گئی تھی جو سرنڈرڈ طالبان تھے, جو سرنڈرڈ ٹی ٹی پی کے لوگ تھے یا کسی دوسری آرگنائزیشن کے لوگ تھے پرائیویٹ ملیشیا کی, ان کو یہ اختیار دیا کہ آپ امن قائم کریں. یہ کئی جگہوں پہ ہوا ہے, تو اس کا بھی وہی نتیجہ نکلا. جنوبی وزیرستان ایک پرانا اور بڑا مثال ہے. خیبر میں ہوا تھا, یہ تیر میں بھی ہوا تھا, یہ جنوبی وزیرستان میں بھی ہوا تھا. بہرحال یہ سوات کی قبل میں بھی یہ بات سامنے آ گئی تھی. پھر یہ بات آپ ذہن میں رکھیں کہ یہ جو پورا سلسلہ اب طالبان نے کہا, یہ جیسے آپ نے بات کی کہ طالبان کے ترجمان نے, ٹی ٹی پی کے ترجمان نے کہا کہ ہم تو آئین کسی شکل میں مانیں گے نہیں, یعنی کسی بھی صورت میں نہیں مانیں گے. تو بات قومی سلامتی کمیٹی میں یہ کہ وہ آئین نہیں مان رہے تو کس بنیاد پہ ہوگی. اب بات وہیں جو ہم پہلے اس میں پوڈ کاسٹ میں کر رہے تھے کہ اس کی ذمہ داری کون لے گا. تو ذمہ داری اٹھانے کے لیے سوال ظاہر ہے کہ پارلیمنٹرینز کی طرف سے اٹھا, اور اس کا جواب یہ دیا گیا کہ ان کیمرہ میٹنگ بلائیں گے پارلیمان کی, قومی اسمبلی کی اور پارلیمان کی ان کیمرہ میٹنگ بلائیں گے, اور اس ان کیمرہ میٹنگ میں اس معاہدے کی منظوری دی جائے گی. اب یہ پارلیمان سے منظوری ہوگی, پارلیمان آئین کے تحت کام کرتی ہے اور طالبان آئین نہیں مانتے, تو یہ پورا کا جو سلسلہ ہے یہ تضادات پہ چل رہا ہے. تو یہ کہاں پہ جا کے ختم ہوگا اس کا کوئی امکان مجھے نظر نہیں آ رہا. تو یہ تو ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے ابھی تک جو معاہدے ہوتے رہے پچھلے, ہم نے پوڈ کاسٹ میں کہا, تو یعنی یہ تو مطلب ایسے تو ہو نہیں سکتا کہ اس کو یہیں پہ چھوڑ دیں کہ طالبان کے ساتھ ٹی ٹی پی کے ساتھ کوئی مذاکرات, کیونکہ جیسے ہم نے بتایا کہ فارن پریشر تو ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ جو پارلیمنٹیرین ہے, پولیٹیشنز ہے, پولیٹیکل فورسز ہیں, ان کی طرف سے بھی بہت زیادہ پریشر ہے. چھوڑ تو نہیں سکتے, یہ سلسلہ بڑھانا تو ہے. لیکن مجھے خطرہ یہ لگ رہا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ کوئی ایسا تیسرا راستہ اختیار کر لیں کہ یہ آ جائے اپنے علاقوں میں, یعنی ٹی ٹی پی کا جو وزیرستان میں اسٹرینتھ ہے, نارتھ وزیرستان باجوڑ میں. ہم اور میرے اور آپ کی اور ہم سب کی خواہش یہی ہوگی کہ جتنے بھی پرائیویٹ ملیشیا ہیں یا انتہا پسند گروہ ہیں یا اسلحہ بردار گروہ ہیں, وہ اسلحہ رکھ کے عام لوگوں کے ساتھ گھل مل کے اپنے کاروبار کریں, اپنی کاروباری زندگی کو آگے بڑھائیں, اور سماجی جتنے بھی اقدار ہیں ان اقدار کے ساتھ زندگی گزارنے کا ہنر سیکھ لیں, اور ہم جتنے بھی لوگ ہیں اس میں ان کی سہولت کاری کریں. ہم تمام کی خواہش یہی ہوگی کہ کچھ لوگوں کو سماج سے باہر نہیں رکھنا ہے, یہ کسی بھی صورت میں نہیں رکھنا ہے. تو مذاکرات ہی اس کی ایک شکل ہو سکتی ہے, لیکن مذاکرات کس قیمت پہ ہوگی, اور جس سماج میں ہم ان کو انٹیگریٹ کر رہے ہیں اس سماج کو کیا فائدہ یا نقصان ہوگا, یا جس معاشرے میں وہ آئیں گے اس معاشرے کے ساتھ کیا ہوگا, اس کا نتیجہ کیا نکلے گا, اور آئینی جو ڈومین ہے, آئینی جو فریم ورک ہے, اس آئینی فریم ورک پہ کیا صورتحال پیش آئے گی, اس کے ساتھ کیا صورتحال پیش آئے گی. میرا خیال ہے کہ ان سوالات کا جواب ڈھونڈنا بہت زیادہ ضروری ہے. ظاہر ہے کہ کوئی نہ کوئی راستہ تو ہوگا, تو راستہ نکالنا بھی ہے, تو راستہ ضرور نکل آئے, لیکن وہ آئین کی قیمت پہ نہ ہو, وہ پارلیمان کی قیمت پہ نہ ہو, وہ معاشرے کے جو مسلمہ اقدار ہیں اس قیمت پہ نہ ہو, اور انسان کی سیکیورٹی پہ, جو انسانی تحفظ کے مسلمہ اصول ہیں اس کی قیمت پہ نہ ہو, اور یہ گل مل جائیں اور آپس میں شیر و شکر آئے. بہت بہت شکریہ. اچھا, میں اس کو اس طریقے سے کنکلوڈ کروں گا کہ طالبان کے ساتھ مذاکرات ہونی چاہیے. طالبان تو کیا, ہر کسی کے ساتھ مذاکرات ہونی چاہیے, لیکن طالبان کا جو خاص کر ایشو ہے اس میں یہاں پہ افغانستان میں جو طالبان ہے
ان کی تھوڑا سا وہ ایگزاسٹ ہوں گے تب کوئی صورت نکلے گی، تب ٹی ٹی پی کسی مذاکرات کے لیے آمادہ ہوگی. یہ ساری جو ذمہ داری ہوگی نا، مثلا مذاکرات میں جتنی بھی رکاوٹیں پیش آئیں گی تو ان رکاوٹوں کی ذمہ داری براہ راست یہ افغانستان کے اندر امارات پہ آئے گی، تو امارات کو سوچنا ہوگا، یہ اس کے لیے راستہ ڈھونڈنا ہوگا. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. جیسے آپ نے دیکھا ہم اس مذاکرات پہ اور بھی آپ کے سامنے پروگرام ریکارڈ کریں گے. بہت بہت شکریہ.